नाज़रीन, अबूधाबी के चौथे वली साहब दुनिया के चौथे अमीर तरीन बादशाह थे। टोटल उनके ऑयल ओबरल और 1908 में फैमिली के अलावा उनके $823 अरब के मालिक हैं। यही वजह है कि दुबई जैसी को अक्सर शेख खलीफा के सिटीज़न ज़रूरत पड़ती थी रहती थी। आपको शायद ये बात मालूम होगी कि दुनिया से सबसे ऊंची बिल्डिंग पहले बुर्ज दुबई का नाम दिया था, लेकिन फिर इस कंस्ट्रक्शन के दौरान दुबई को पैसे की तंगी होने लगी और इसकी कंस्ट्रक्शन का काम रोकना पड़ा। तो अबूधाबी के शेख ने इस बिल्डिंग को कंप्लीट करने के लिए दुबई की फाइनेंशियल हेल्प की थी। इस वजह से इसका नाम बुर्ज अल दुबई से हटाकर बुर्ज खलीफा रखा गया था। शेख खलीफा ने अबूधाबी भी इंटरनेशनल टूरिज्म को अट्रैक्ट करने के लिए देखा। वो चाहते थे कि तेल के अलावा इकनॉमी को चलाने के लिए कोई ज़रिया या बनाया जाए। वो यहाँ अलरजा बीच जैसे सिटी इंटरनेशनल स्टैंड बनाना चाहता है, जिसमें बीच, रिजॉर्ट, शॉपिंग मॉल, पार्क्स और वो तमाम एंटरटेनमेंट वेस्टर्न हो जो लग्जरी की तरह ज़रूरत है। लेकिन टूरिज्म इसको अंजाम देने के लिए ठीक ठाक इन्वेस्टर की ज़रूरत पड़ती थी। ख्वाब हकीकत बदलने के लिए शेख खलीफा को दुनिया के सबसे अनोखे बिल्डिंग बनाने का प्लान बनाया, जिसका बिल्डिंग का इल्दारा पोर्ट्स की हेड क्वार्टर था, जो कि अबूधाबी गवर्नमेंट कंपनी डुलपेंटन शेख चाहते थे कि बिल्डिंग का कुछ ऐसा जो हो जो डिज़ाइन से पहले किसी भी नहीं बनाया हो, और इसकी खूबसूरती इतनी है और देखने वाला घंटों तक इसको देखता ही रहे। इस दौर में अबूधाबी से सिर्फ चंद किलोमीटर दूर दुबई में जहाँ एक बिल्डिंग बन रही थी, वो आइकॉन एक बिल्कुल यूनिक और आइकॉन बिल्ड बनाना ढेर सारी मुश्किलात डिज़ाइन से भरा हुआ था। आखिरकार कई महीनों की सोच विचार के बाद एक आइडिया आ ही गया और आइडिया से सी शेल देख कर बनाया गया। यह डिज़ाइन तो बहुत ही सिंपल था, लेकिन इसको बनाना इतना ही मुश्किल था। 25 फ्लोर ऊंची एक गोल चक्कर जैसी बिल्डिंग, जिसकी साइज़ से बड़ी स्टेटस लिबर्टी थी, इस कोवर क्राउड जितना था जितना फ्लड जार फुट शेल था। इस समंदर के ऊपर बनाना एक आर्टिफिशियल लैंड ऐसा काम था जिसके इतिहास में किसी भी किस्म का था। और डिक्टेटिकल नॉर्मल स्कोर तो हर जगह बनते हैं, स्काई वेपर रहते हैं, लेकिन ये एक तरह बहुत शानदार बनाया जा रहा था, जिसको इंजीनियर को एक नई सोच के साथ काम करना था। शेख की तरफ डिज़ाइन होने वाले बाद दूसरे हमला था कंस्ट्रक्शन साइट पर यह लैंड बनाने का आर्टिफिशियल, क्योंकि जिसका अलदार हेड क्वार्टर को बनाना वहाँ अभी समंदर में मौजूद था, जहाँ 26 फुट गहरा समंदर। इसके लिए इतना रेत चाहिए था जिसके एजपेंट में मौजूद दुनिया के सबसे बड़े स्विमिंग पूल सिटी को तक भरा जा सकता है और टॉप ले कर सकता है 3 मिलियन क्यूबिक मीटर रेत डालकर तो सबको। लेकिन साथ ही एक गंभीर मसला खड़ा हुआ जब लैंड को रेत को ऑफिशियल खुदाई करते हुए इसके अंदर से समंदर का पानी निकलना शुरू हुआ। यानी एक बात तो तय थी कि इसके कंस्ट्रक्शन में अगर यहाँ फाउंडेशन बनाई गई तो लाखों बिल्डिंग आइकॉन वजनी इस टन से खूब किसी भी लम्हे एक बड़े ख्वाब में बदल सकता है। और अब इस मसले के निपटने के लिए इंजीनियर ने डी बनाने का फैसला किया, जिसको वाल भी रेत से डी फॉर्मल वाल 16 मीटर नीचे तक मोटे डाल दी गई और एक कंस्ट्रक्शन समंदर के पानी के वाल में अंदर दाखिल ना हो सके। डी वाल बनने के बाद इस बॉटम में एक मोटा कंस्ट्रक्शन समंदर के पानी नीचे में भी डी वाल में दाखिल ना हो सके। ये तो स्लेब था इतना मोटा था कि इसको बनाने में करेक्टिव से भरे हुए 1000 ट्रक्स इस्तेमाल किए जा सके। इस बार बिल्डिंग की फाउंडेशन डालने के लिए, कंस्ट्रक्शन की फाउंडेशन बनाने के लिए फैल स्टील को ज़मीन के अंदर मौजूद पत्थरों तक ड्रिल किया जाता है ताकि बिल्डिंग को मजबूती बनी रहे। लेकिन अलदार हेड क्वार्टर से दूसरा मेगा स्ट्रक्चर से काफ़ी मुख्तलिफ था, क्योंकि एक तो ये बिल्कुल समंदर के साहिल पे था और दूसरा इसकी शेप कुछ ऐसी थी कि इस स्तर पर हवा का पड़ सकता था। इस पर एक्स्ट्रा प्रेशर वजह से फाउंडेशन पाइल्स डालने से पहले ये जानना था कि अलदार पर प्रेशर पर विंडो हेडक्वार्टर हो सकता है। इसके लिए बिल्डिंग के लिए मॉडल को विंड टनल टेस्ट के लिए भेजा गया। विंडो इंजीनियर से मॉडल पर हवा का एंगल फेंकने और फिर प्रेशर की मदद से कंप्लेन एक्सपेल बिल्डिंग पर लगने वाली
فورس اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اس فورس کی نظر میں رکھتے ہوئے انجینئر نے الدار ہیڈ کوارٹر پر 400 پائل لگانے کا فیصلہ کیا۔ اسٹیل جبکہ دنیا کی سب سے اونچی بلڈنگ برج خلیفہ کی فاؤنڈیشن میں اسٹیل پائل لگائے گئے تھے۔ پائل ڈرل کرنے کے لیے اگلا چیلنج یہ تھا کہ ایک راؤنڈ شیپ بنانے کا، ایک ایسا راؤنڈ شیپ جس کی شکل بھی شیل جیسی ہو، اس کی ہر دیوار ونڈو پینل ڈھکی ہوئی ہو، اس کے اندر کے ہر کوئی سے پریشر گولف شاندار نظارہ دیکھا جا سکتا۔ یہ تو کام کرنے کے لیے دو طریقے تھے، پہلے تو یہ کوئی پوری بلڈنگ کنسٹرکشن کر کے اس کو گول شیپ دی جائے، لیکن اس میں بہت زیادہ ٹائم ریکوائرڈ تھا اور ٹائم ہی تو پاس نئی کنسٹرکشن تھی جہاں ابوظہبی کو اپنا پہلا فارمولا 1 گریڈ ہوپر ہوسٹ کرنا تھا جس کو دیکھنے کے لیے پوری دنیا سے لوگ آنے والے تھے۔ شیخ چاہتے تھے کہ فارمولا 1 سے پہلے ہی الدار ہیڈ ایونٹ کو واٹر تیار ہو جائے، جس کے لیے انہوں نے کنسٹرکشن ٹیم کو بلڈنگ کے لیے صرف آئیکن 30 مہینوں کا وقت دیا تھا، جس میں 5 مہینے میں آلریڈی کم ہو چکے تھے۔ اس وجہ سے اس کو وقت بچانے کے لیے فیصلہ کیا کہ 2 کورس بنا کر اس کے کنسٹرکشن گرد اسٹیل کے اسپیشل کو ایسا لگایا جائے جیسے فریم سے شیل کا شیپ بن جائے۔ کے دوران کورس سنگل پیس میں بنا کر ان 125 میٹر کے اونچائی تک لے جانے کے لیے استعمال ٹیکنیکل فارم کو کیا گیا۔ اسٹیل کے ماڈلز کو آہستہ آہستہ مولز ڈال کر کریکٹر آہستہ آہستہ اور کھسایا جاتا ہے اور اس میں بغیر جوڑ والے سنگل پیس کے دوران کورس بنائے گئے۔ ان کورس کو بنانے میں کچھ مہینے کا وقت اور حیرت انگیز طور پر 6500 ٹن اسٹیل استعمال کیا گیا تھا۔ اب ڈیڈ لائن میں صرف 19 مہینے تھے اور اس ٹائم میں ان کورس کے گرد اسٹیل فرام بھی بنانا تھا، گلاس فساد اور کام بھی انٹر ڈیزائن کرنا تھا جس میں سب سے زیادہ وقت لگا تھا۔ نارمل بلڈنگز فریم سیدھا سادہ ہوتا ہے اسٹیل، لیکن الدار ہیڈ کوارٹر میں جو فریم لگتا تھا وہ ٹکڑوں میں اسٹیل کراؤڈ حصوں میں بنایا جاتا تھا، شیپ میں ان میں سے 1 mm کی بھی گنجائش نہ ہو۔ اسٹیل کے فرنیچر ایک پوری ٹیم 2500 ٹن سے کورس شیپ کاٹ کر اس کو اسٹیل دیے میں مصروف ہو گیا۔ ہر فریم میں 30 ٹنز وزن تھا اور ایسے قریب تھا 100 فریمز بنا کر ان کو سائٹ پر ایک دوسرے پر جوڑنا تھا جو کسی فن جیسا سلوب کو جوائنٹ پزل تھا۔ اس میں سیل فریم کو بنانا ایک بہت ہی مشکل تھا، اسٹیل ٹرانسپورٹ میں بہت مشکل کام تھا۔ ایک فریم کا وزن قریب 25 کارز کے برابر تھا۔ بڑی بڑی کرینز کی مدد سے آہستہ آہستہ اس کورس کو گرد چوڑے کام سے شروع کر دیا اور یہ بہت ہی ٹائم کنزپشن کام تھا، لہٰذا اب کنسٹرکشن ٹیم کو بلڈنگ کے یہ بھی دھیان دینا تھا انٹیریئر کے ساتھ ساتھ گلاس پینلز یہ بھی اسٹیل فریم اور 25,000 گلاس لگائے جانے والے تھے جن کا ٹوٹل سائز 52 باکسڈ بال کوٹس سے بھی زیادہ تھا۔ یہ کوئی معمولی گلاس پلینز نہیں تھے بلکہ یہ گلاس زیادہ پینلز تھے۔ ان کو کرنے والی ٹیم کام کو جلدی نپٹانے کے لیے پینلز لگائی ڈالتی تھی۔ فیکٹری اور سائٹ پہ جیسے جیسے اسٹیل فریم بنانا جانتا تھا گلاس ٹیم ویسے ہی اس میں گلاس پینل بھی فٹ کرنا جاتی تھی۔ اس وقت بہت بڑی تیز سے گزرتا رہا اور انجینئر ٹیم ایک ایسے ہی جنگ لڑی تھی جیسے مقابلہ اصل میں وقت کا مقابلہ تھا ایک دوسرے کے خلاف۔ تو ابھی تک الدار ہیڈ کوارٹر کے اندر NT5 واش روم کو بھی بنانا تھا۔ انجینئر ٹیم کا اس کام کے لیے بہت اچھا نکالا۔ انہوں نے سولوشن ہونے والے پروٹیکشن واش روم کا فیصلہ کیا جس میں ہر چیز پہلے سے ہی پری انسٹالڈ ہوتی تھی۔ پلین یا تھا پروٹیکشن واش روم کو آخر ساز اٹھا کر ٹاپ سے نیچے بھیج کر اپنی جگہ پر رکھ دیا جاتا تھا۔ یہ آئیڈیا تھا تو بہت اچھا، لیکن اس کے لیے ضروری تھا کہ یہ شیخ فوراً لے کر شیخ کو ڈیزائن واش روم کو بہت پسند آیا، لیکن آئیڈیا ان کو ڈیزائن روم ماڈل پسند نہیں آیا، لہٰذا ڈیزائن کے واش روم کو اب آرڈر پہ بنوانا پڑا جس میں کافی وقت لگتا تھا۔ اس وجہ سے اسٹیل فریم جو اب قریب تھا اس میں کمپلین سیکشن کے ادھورا چھوڑنا پڑا جہاں سے واش روم ماڈلز کو بین کر کے مدد سے نیچے بھیجا جائے گا۔ ایک طرف سے گلاس پینل کو لگانے کا کام تیزی سے منزل کی طرف رواں داواں تھا، دوسری طرف
انجینئر ٹیم کو واش روم ماڈلز کی لیپیڈ میں ڈلیوری نے پریشان کر رکھا تھا، کیونکہ اتنے عرصے تک اسٹیل فریم کے 2 سیکشن کو کھلا چھوڑنا بھی ایک طرف خطرہ تھا جو اگلے کچھ دنوں میں ان کے لیے گلے پڑنے والا تھا۔ 12 ٹن وزنی 5 واش روم پر پہنچ چکے تھے۔ سائٹ پر ابھی روم یونٹس تھے جن کو انسٹالیشن کے بعد جب اسٹیل فریم کھلے اور 2 سیکشن کو بند کرنے کا وقت آیا تو ان میں سے بہت سے سروس مسئلہ کھڑا ہو گیا تھا۔ اسٹیل فریم کا ایک حصہ 6 انچ نیچے بیٹھ چکا تھا اور اس کا مطلب یہ تھا کہ نیچے تک فریم دوبارہ کھولا جائے اور پھر دوبارہ صحیح کر کے کیا جائے، لیکن کسی انسٹال بھی ضرورت نہیں تھی کیونکہ یہ اب صرف 8 مہینے والا بچہ الدار ہیڈ کوارٹر کا کروڑ اسٹیل فریم بھی اس کی اصل جان تھی۔ اس کی اگر سیکشن اور نیچے اسٹیل فاؤنڈیشن ڈال رہے تھے تو اگر ان کے سے ایک سیکشن بھی ہٹایا گیا تو فاؤنڈیشن پر وزن نہیں جا پائے گا اور کچھ عرصے بعد پوری بلڈنگ جھک سکتی ہے، اور یہ الدار ہیڈ کوارٹر کنسٹرکشن کے دوران کھڑا ہونے والا ایسا مسئلہ تھا جس میں پوری کنسٹرکشن ٹیم کو مصیبت میں ڈال دیتا۔ آخرکار اسٹیل انجینئر نے ایک پیش کیا اور کوسک میں پر لوڈ برنگ وال بنائی گیا اور اس پر ہائیڈرولک جیسے انسٹال کیے گئے جیکس کی مدد سے فریم کے دوران حصوں کو اٹھانا شروع کر گیا اور جھکے ہوئے اسٹیل میں فریم آج دیکھتے ہی دیکھتے پوزیشن میں واپس آ چکے تھے۔ بچے ہوئے اسٹیل سیکشن کو بھی لگا کر آخرکار الدار ہیڈ کوارٹر کا اسٹرکچر پوری طرح کمپلیٹ کر دیا گیا تھا۔